تُونے کا کیسے بیان میں کروں رتبہ بتونے کا کیسے بیان میں کروں رتبہ بتونے کا فرما رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ادراکا ما لیلۃ القدر. چھویں امام کو پوچھا گیا ہے لیلۃ القدر کیا ہے, فرمایا یہ میری دادی بتول ہے. وہ کیسے بیان میں بتول کا کیسے بیان میں. مومن اٹھ گیا جائے, عقل کو مجبور و تنگ دیکھا ہے, وہاں پہ عشق کو مصروف جنگ دیکھا ہے. جہاں پہنچ نہ سکے مفتیان دین اختر, وہاں پہ ہم نے علی کا ملنگ دیکھا ہے. کیسے بیان میں رتبہ بتول کا کیسے بیان میں رتبہ بتول کا شیر سن لے جل کے یا علی. لو جناب والا ایک شیر میں پڑھنا ہے, تسا محسوس کرنا ہے کہ ٹیکنیکلی طور پہ میں شیر کیویں پڑھن لگا. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حلول النور يا من اياتنا. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی, بندے کو سیر کرائی. اللہ پیدا میں بندے نے سیر کرائی, یہ ملا مہراج بنائی پھر دے. ایس مومن نے ڈکیا ہے, پڑھیا لکھیا بندہ ہے یہ پاکستان دے. کہ کریے لبھی ملتان آ رہے ہوں جیو صاحب. سدرت المنتہا دے اتے جبریل گیا ہے, بولو جیڑی خبر ایک علیہ السلام کوڑ کوئی نہیں, وہ رضی علیہ کوڑوں کی پچھنا ہے. جنہ بندیا دا دین میرے پاس ادا کر اور تو نہیں کو آ گیا. یہ چھوٹا جا کمال ادا کر آ گیا, ہوں میں سمجھ نہیں ہوتی میں کی پیا کرنا ہے. حقیقت معراج کیا ہے؟ ملا نو نہیں پتا, سید کو پوچھ. سید بھی ہو جس صدقہ نہیں کھادا, جڑا سید ہو کے صدقہ کھا جائے والی نو الٹا بھونک دے. اللہ تھوڑی زندگی کرے. حقیقت معراج کیا؟ میں شیر پیش کرنا چاہنا, رتبہ بتول کا رقبہ بتول کا. معراج والی رات سے مجھے پہ آیا ہوا, معراج ویس کوٹ پا کے ذات کر سر لوے تو داد دے ہی دی. اللہ تھوڑی زندگی کرے. اور ہی کسی سمجھنا ہے سمجھ نہیں سمجھ آ گئی. قربان جاواں جیو صاحب شیر سننا ہے, رتبہ بتول کا رقبہ بتول کا. حقیقت معراج کیا ہے؟ کہ میں معراج والی رات سے مجھے پہ آیا ہوا, معراج والی رات سے مجھے پہ جناب آیا ہوا, اتنی وہاں اتنی طویل
अकबर के साथ तय हुआ रिश्ता बतूल का।